اس بات یہ ہے کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا باقاعدہ ظہور کب ہوگا؟ مطلب وہ ظاہر ہو چکے ہیں جو ان کے قریبی لوگ ہیں ان کو جانتے جا رہے ہیں نا, جو قریب لگتا جاتا ان کو جانتا جانتا, جو قریب لگتا ہے جانتا جاتا, اور ان کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے. اسٹیفن مسیح ہے دسکا سیال کوٹ سے, اس نے دو سوال لکھے ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کب اور کس جگہ پر ظاہر ہوں گے اور ان کی پہچان کیا ہوگی؟ دوسرا سوال ہے, حضرت امام مہدی علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اکٹھے تبلیغ کریں گے, کب کریں گے؟ پہلی بات ہے, عیسیٰ علیہ السلام اگر یہاں آ جائیں تو میں کیا پتہ لگا یہ عیسیٰ ہے, وہ اللہ بھی آ جائے تم اس کو ماننے سے انکار کر دو, پتہ نہیں کون آ گیا نیچے. مہدی علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق بتائیں گے کہ یہ عیسیٰ ہے, تو عیسیٰ جہاں کام کر رہے ہیں نا وہ ان کے معتقدین ہیں نا, وہ ان کو بتائیں گے کہ یہ مہدی ہے.